صاحب محترمہ مریم نواز صاحب شیر پنجاب رانا ثناء اللہ صاحب پہلے تشریف لا چکے ہیں انہیں پاکستان مسلم لیگ نون ساہیوال ڈویژن کی طرف سے پنڈال آمد پر خوش آمدید کہتا ہوں یہ آپ کا وہ بہادر سپہ سالار ہے میاں نواز شریف کا وہ جرنیل ہے جس نے عمرانی ٹولے کی 16 کلو ہیروئن کا جھوٹا مکمہ برداشت کیا اور اس کی استقامت میں ذرا بھر بھی لغزش نہ آئی ایسے قائد کو پاکستان مسلم لیگ نون کے پنجاب کے تمام کارکن خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور ساہیوال ڈویژن میں پنڈال آمد پر دل کی اتھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں قائد پنجاب رانا ثناء اللہ رانا ثناء اللہ محترمہ مریم نواز صاحبہ محترمہ مریم نواز قوم کی دختر قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز میں ساہیوال کے تمام یونین کونسلز کے چیئرمین جن میں ظفر اشرف صاحب اور باقی تمام دوست عامر سفیان سوتی صاحب عامر عزیز صاحب سب کا مشکور آپ سب دوستوں سے التماس ہے کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ ٹھیک ایک منٹ کے بعد آپ کے سامنے ہوگی اپنے قائد کی بیٹی کا استقبال نعرہ تکبیر میاں محمد نواز شریف میاں محمد نواز شریف قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز قوم کی بیٹی قوم کی آواز مریم نواز مریم نواز ایک نیا آغاز ہے مریم نواز امید سحر ہے مریم نواز ایک نیا آغاز ہے مریم نواز قوم کی بیٹی محترمہ مریم نواز کو ساہیوال تنظیمی ورکر کنونشن میں آنے پر خوش آمدید کہتے ہیں قوم کی بیٹی محترمہ مریم نواز سہر ہے مریم نواز ایک نیا آغاز ہے مریم نواز امید سہر ہے مریم نواز ایک نیا آغاز ہے مریم نواز مریم نواز مریم نواز مریم نواز ہر دل کی آواز بدلیں گے حالات بھی اب ہم نے مل کے ٹھانا ہے خوشحالی کی منزل کے لیے آگے قدم بڑھانا ہے ماں بہنوں کے دل کی دھڑکن ہر دل کی ہے آواز مریم نواز مریم نواز مریم نواز مریم نواز ہمارا ہے پہلے بھی وطن سہارا ہے ہمارا یہی لگانا ہے آگے قدم بڑھانا ہے ہر دل کی آواز ہے مریم کامیابی کا ہے انداز مریم نواز مریم نواز مریم نواز مریم نواز ترقی کا پہیہ
محترمہ مریم نواز صاحبہ کو ساہیوال تنظیمی ورکر کنونشن میں ساہیوال ڈویژن کی طرف سے خوش آمدید کہتے ہیں. آپ نے بھرپور نعرے کا جواب دینا ہے، میاں محمد نواز شریف، میاں محمد نواز شریف، قوم کی بیٹی قوم کی آواز، قوم کی بیٹی قوم کی آواز، قوم کی بیٹی قوم کی آواز. بہت شکریہ، آپ کے جذبے کو لیڈرشپ سے ہراتی ہے. اب میں جس شخصیت کو دعوت خطاب دینے جا رہا ہوں، اب میں جس شخصیت کو دعوت خطاب